السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے دوستوں چار مشرے حاضر کرتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ کریں۔ میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، آنکھ میری نم کر دے، میں کروں تلاوت تو آنکھ میری نم کر دے، آنکھ میری نم کر دے، بدل میں تلاوت کے، بدل میں تلاوت کے، خلد میرا گھر کر دے، بدل میں تلاوت کے، خلد میرا گھر کر دے، ہے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے، ہے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے، ہے زبان میری گونگی، اس میں تو اثر کر دے، اس میں تو اثر کر دے، میں غریب ہوں مولا، میں غریب ہوں مولا، میں غریب ہوں مولا، طیبہ کا سفر کر دے، میں غریب ہوں مولا، طیبہ کا سفر کر دے، بدل میں تلاوت کے